خطبہ نمبر 68. آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی. جب آپ علیہ السلام نے محمد ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو مصر کی ذمہ داری حوالے کی اور انہیں قتل کر دیا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا ارادہ تھا کہ مصر کا حاکم ہاشم ابن عتبہ کو بناؤں، اور اگر انہیں بنا دیتا تو ہرگز میدان کو مخالفین کے لیے خالی نہ چھوڑتے اور انہیں موقع سے فائدہ نہ اٹھانے دیتے، لیکن حالات نے ایسا نہ کرنے دیا. اس بیان کا مقصد محمد ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی مذمت نہیں ہے، اس لیے کہ وہ مجھے عزیز تھا اور میرا ہی پروردہ تھا.